اسلام علیکم پیارے ویورز، جنگ کے نواحی علاقے میں ایک نوجوان پر خاتون کے ساتھ تعلقات کا الزام لگا کر اس کے سر کے بال مونڈ کر گدھے پر بٹھا دیا گیا۔ پولیس کے مطابق یہ واقعہ مبینہ طور پر خاتون سے تعلقات کے الزام کے تحت پیش آیا ہے۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے اور تھانہ کوٹ شاکر میں مقدمہ درج کر لیا ہے۔ جنگ میں خاتون سے مبینہ تعلقات کا الزام عائد کر کے نوجوان کے بال مونڈ دیے تھے اور گدھے پر بٹھا دیا گیا تھا۔ نوجوان پر الزام عائد کر کے اس کی تصحیح کی گئی تھی۔ نوجوان کے سر کے بال مونڈ کر گدھے پر بٹھا کر علاقے میں گھمایا گیا تھا۔ ڈی پی او ارشد کی ہدایت پر تھانہ کوٹ شاکر میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔